يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريق نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر تحياتي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابا إن عذاب ربك كان محذورا وإن
من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Inshallah, there will be sajda in first rakat. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا الله أكبر الله أكبر
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيًا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أسابر من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتي ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا الله أكبر
سميع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ملك القدوس. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسول الكريم، اما بعد، سورہ اعراف کے آخر میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں، واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون، فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اس آیت کے متعلق دونوں روایتیں آتی ہیں، بعض روایتوں سے اس کا شان نزول نماز کے متعلق معلوم ہوتا ہے، اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے خطبے کے موقع کے لیے. اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو. تو یہ یا خطبے سے متعلق ہے، نماز سے متعلق ہے، دونوں طرح کی روایتیں اس میں موجود ہیں. اگر آپ اس آیت کی الفاظ پہ غور کریں تو الفاظ بالکل عام ہیں، خطبے پہ بھی اپلائی ہو سکتے ہیں، نماز بھی اپلائی ہو سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے نماز کے باہر جب قرآن پڑھا جائے اس پر بھی اپلائی ہو سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی اس میں حکم فرماتے ہیں دو چیزوں کا. فرمایا کہ جب قرآن پڑھا جائے تو سننے والوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ غور سے سنیں. صرف اللہ تبارک و تعالی نے یا یہ نہیں کہا کہ واسمعوا، واسمعوا کے معنی آتے ہیں سنو، فاستمعوا کے معنی آتے ہیں غور سے سنو، کان لگا کر سنو، دھیان سے سنو، جس کو کہا جاتا ہے توجہ آدمی کی ادھر ادھر نہ بٹے. اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ انصتو اور خاموش رہو. اب عام طور پر اگر قرآن مجید کہیں پڑھا جا رہا ہو، اگر قرآن مجید کی آواز اونچی ہے، تلاوت کرنے والا اونچی آواز سے تلاوت کر رہا ہے، تو اس کے سراؤنڈنگز میں جو لوگ ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ بھئی قرآن مجید کا لحاظ کریں اور قرآن مجید کے ادب میں خاموش رہیں، اور جو ہے نا وہاں پہ اگر باتیں ہو بھی رہی ہوں تو ان کو چاہیے کہ اپنی آواز کو پست کر دیں اور اپنی آواز قرآن کی آواز سے اونچی نہ کریں. یہ ایک بہت بڑا ادب ہے جو کہ ہماری زندگیوں سے نکلا جا رہا ہے. خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب مسجد میں آتے ہیں، نماز کے لیے ایک دو منٹ باقی ہوں گے اور نماز کے لیے ایک دو منٹ باقی ہوں گے، وہ جو ہے پھر بھی ہم جو ہے نا باتوں میں لگے رہیں گے. بعض مرتبہ تو ایسی زور زور سے بات کرتے ہیں کہ کوئی آدمی قرآن پڑھنا چاہتا ہے، کوئی تلاوت کرنا چاہتا ہے، اور بعض مرتبہ کوئی آدمی جو ہے نا قاعدے میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپنا تحیات پڑھ رہا ہے، آپ کی زور کی آواز آئی، بیچارہ بھول جاتا ہے کیا پڑھ رہا تھا. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے نماز کے اندر جو ہے نا آپ خلل ڈالتے ہیں، اور اس کو جو ہے نا بہت اچھا سمجھا جاتا ہے اونچی آواز میں بات کرنے کو. بعض لوگوں نے اپنا شعار بنایا ہوا ہے کہ مسجد یہ اللہ کا گھر ہے، یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اس میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. وہاں تو ایک دوسری جگہ سورہ حضرات میں تو فرماتے ہیں ان تحبط اعمالکم، اگر تم مسجدوں کا خیال نہیں رکھو گے، اونچی آواز میں بات کرو گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ہبط ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے. اسی لیے جو ہے خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ مسجد میں اگر خاموشی کا ماحول ہے تو ایسے وقت میں زور سے سلام بھی نہ کرے جب آدمی داخل ہوتا ہے مسجد کے اندر.
سلام بھی کرنے کا حکم یہ ہے کہ بھائی آپ اتنی آواز سے کریں کہ آپ کے قریب والے سن لیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی کو آپ سنائیں. کوئی تلاوت کر رہا ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، آپ کے زور کی آواز کی وجہ سے وہ بھول جاتا ہے. آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں، آپ سلام کر رہے ہیں، اس کے باوجود حکم یہ ہے کہ سلام اتنی آہستہ سے ہو کہ جو قریب والے ہوں وہ سن لیں، وہ جواب دے دیں. ہر ایک کے اوپر سلام کا جواب لازم نہ کریں آپ. اور دوسرا یہ کہ نماز سے پہلے جب ہم آتے ہیں تو آپ دیکھیں، عموماً غور کر کے دیکھیں، ہماری زندگیوں سے ذکر بھی نکل گیا، ہماری زندگیوں سے قرآن بھی نکل گیا. تھوڑی دیر اگر ملتی ہے، 3-4 منٹ 5 منٹ، کون سی ہماری جان چلی جاتی ہے اگر ہم قرآن اٹھا لیں ہاتھ میں اور اگر اللہ کو یاد کر لیں تھوڑی دیر. دیکھیں گے کون خالی بیٹھا ہوا ہے، اس کے پاس جا کے بیٹھیں گے، کوشش کریں گے وہ اگر کچھ کر بھی رہا ہو تو اس کو جا کے کچھ آپ بات کریں تاکہ وہ آپ کی بات کا جواب دے. بات کی جواب نہ دے تو 2-4 جملے ایسے کسیں گے کہ مجبوراً وہ آپ کو رسپانس کرے. انتہائی خطرناک مرحلے پہ ہیں ہم اس وقت. اس اعتبار سے مساجد کے آداب کے لحاظ سے اس معاملے میں بہت پیچھے ہیں ہم لوگ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں فرمایا دوسری چیز، وانصتوا، اور اس کو غور سے سنو اور خاموش رہو، خاموشی کا بھی حکم دیا. اور اس میں جو ہے نا، ایک بات ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن مجید کی جو تلاوت کرنے والا ہے اس کو بھی یہ چاہیے کہ ایسے مجمع میں جا کے زور سے قرآن پڑھنا نہ شروع کر دے. اور وہاں پہ 4 آدمی اگر بیٹھے ہوں تو آپ اپنے طور پر تلاوت کریں، آپ اونچی آواز میں تلاوت نہ کریں. کیوں؟ کہ آپ دوسرے کے لیے تکلیف کا سبب بن رہے ہیں، آپ دوسرے کے لیے تکلیف کا سبب بنتے ہیں. اس وجہ سے اگر کوئی آدمی اپنے طور پر تلاوت کر رہا ہے تو آپ یہ نہ ہو کہ اس کے اطراف شور شروع کر دیں تاکہ وہ پڑھ ہی نہ سکے، یہ بھی غلط. اور پڑھنے والے کا ادب یہ ہے کہ اس کو چاہیے کہ وہ اتنی آواز میں، دھیمی آواز میں پڑھے کہ وہ خود سن سکے، دوسروں کو جو ہے نا اس کا پابند نہ کرے. اور اسی سے جو ہے نا یہ بات بھی نکلتی ہے کہ قرآن مجید کو ہم نے کہیں لگا دیا ٹیپ ریکارڈر کے طور پر یا اس کا سی ڈی وغیرہ لگا دیا اور پھر جو ہے نا گپ شپ چل رہی ہے، باتیں چل رہی ہیں، ہنسی مذاق چل رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، یہ بھی قرآن کے آداب کے خلاف ہے. اگر قرآن مجید چل رہا ہے، قرآن مجید کو اگر آپ سننے کے موڈ میں ہے تو آپ قرآن لگائیے، اور اگر نہیں تو قرآن کو بند کر دیجیے. اور اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کوئی دفتری کام چل رہا ہے، وہ چل رہا ہے، اس لیے اس وقت اگر آپ لگانا چاہیں بیک گراؤنڈ میں اگر آپ قرآن لگاتے ہیں تو اس کی تو اجازت ہے. لیکن یہ کہ آپ کی باتیں ہو رہی ہے، گپ شپ ہو رہی ہے اور آپ جو ہے نا قرآن بھی چل رہا ہے، یہ مناسب نہیں ہے. اسی طریقے سے جیسا کہ بعض حضرات جو ہے نا جو میوزک نہیں لگاتے وہ قرآن لگا کے چھوڑ دیتے ہیں دعوتوں میں، پارٹیوں میں، یہ بھی ایک مسئلہ ہے. اور پارٹیوں میں آج کل نعتیں بھی چل جاتی ہیں، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جا رہا ہے، اس میں کیا کیا ہو رہا ہے، اس میں جو ہے نا گستاخی ہوتی ہے. یہ چیزیں بڑی ادب والی ہوتی ہیں، کیونکہ ادب ہی اصل چیز ہے. پورے دین کا خلاصہ ادب ہے، پورے دین کا خلاصہ جو ہے نا ادب ہے، یاد رکھ لیجئے. جہاں اللہ کی شان میں بے ادبی ہوئی کفر تک پہنچ جاتا ہے انسان، جہاں رسول کی شان میں بے ادبی ہوئی انسان ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، جہاں قرآن کے معاملے میں بے ادبی ہوئی انسان جو ہے نا ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. پورے دین کا خلاصہ آپ نکالیں گے تو آپ کو ادب ملے گا. صرف بہت ضرورت ہے. آج جو چیز اس معاشرے سے نکلتی جا رہی وہ ادب ہے. ادب، مسجد میں آئیں گے تو پیر پھیلا کے بیٹھیں گے، مسجد میں آئیں گے تو اونچی آواز سے بات کریں گے، مسجد میں آئیں گے تو جیسے کہ بس یہاں تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. عجیب معاملہ ہو گیا ہے، عجیب ہمارا رویہ ہو گیا ہے مسجدوں کے ساتھ. یہ مسجد اللہ کے گھر ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ مینٹین کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنی چلاتے رہیں. یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد میں جو انسان کو بالکل ادب سے، قرینے سے، بہت ہی سنبھل کے، ہمبل طریقے سے جو ہے نا انسان کو مسجد میں رہنا چاہیے. مسجد میں نماز سے پہلے بھی اور نماز کے بعد بھی. نماز کے بعد بھی جب ہم نکلتے ہیں تو دیکھیں یہیں پر کھڑے ہیں، اتنی آوازیں آتی ہیں کہ کوئی بیچارہ سنت پڑھنا چاہتا ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اس کی سنتیں ہوتی نہیں، اتنا مشکل ہو جاتا ہے انسان کے لیے. اور کوئی پرواہ نہیں ہوتی، اگر کوئی بولے تو منہ بن جاتا ہے، بھائی ذرا بازو چلے جائیں، آپ ادھر آگے چل کے بات کریں، منہ بن جاتا ہے، کہیں گے کچھ نہیں، لیکن اس نگاہ سے اس کو دیکھیں گے کہ بیچارے کو بس. یعنی کیا رویہ ہمارا ہے مسجدوں کے ساتھ؟ یہ مساجد کا معاملہ ہے، نماز کا معاملہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ تم کو خوب خیال رکھنا چاہیے ان چیزوں کا. اور یہ آیت جو ہے، یہ ائمہ نے اس کو استعمال کیا ہے. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی آیت سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ جب آپ امام کے پیچھے ہوں تو آپ کو سورہ فاتحہ یا کوئی اور سورت نہیں پڑھنی ہے، اسی آیت کی وجہ سے. اور دوسری حدیثیں بھی ان کے پاس ہیں، لیکن جب آپ امام کو فالو کر رہے ہیں تو آپ اس وقت قرأت نہیں کریں گے، سورہ فاتحہ بھی نہیں پڑھیں گے، کوئی دوسری اور سورت بھی نہیں پڑھیں گے. کیوں؟ کہ اللہ نے خود کہا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، جب امام پڑھ رہا ہے تو آپ سنیں، غور سے سنیں، کان لگا کر سنیں. اور جن رکعتوں میں امام نہیں پڑھ رہا ہے اس کے لیے دوسرا حکم ہے وَأَنصِتُوا، خاموش رہیں. کیوں؟ کہ امام پڑھنے رہا ہے لیکن حکمن وہ پڑھ رہا ہے قرآن،
آپ کو آواز نہیں آ رہی ہے لیکن وہ پڑھ رہا ہے. اسی وجہ سے فرماتے ہیں کہ آپ خطبہ سن رہے ہیں, امام تو خطبہ دے رہا ہے لیکن خطبے کی آواز آپ تک نہیں آ رہی ہے, تو وہاں آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ جو چاہے کریں یا دوسرے سے بات چیت کریں. یہ خطبے کی آواز آئے یا نہ آئے, دونوں حالتوں میں آپ کو خطبے کی طرف کان لگانا ہے. اسی طریقے سے نماز کا بھی یہی معاملہ ہے, امام کی قرأت کی آواز آپ کو آئے یا نہ آئے, دونوں حالتوں میں آپ کو خاموش رہنا ہے. ایک مشہور روایت ہے جس میں فرمایا گیا, من کان لہ امام فقرات الامام لہ قرات. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کسی امام کو فالو کرے تو اس امام کی قرأت اس کی قرأت شمار کی جاتی ہے. اس وجہ سے بھی قرأت کی ضرورت نہیں ہوتی. اس وجہ سے جو ہے نا آناف کا مسئلہ اس معاملے میں یہ ہے کہ وہ خاموش رہتے ہیں, اور دوسرے حضرات ہیں جیسے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مسئلہ کے سلسلے میں یہ ہے کہ بھائی وہ فرماتے ہیں کہ بھائی سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی, ان کا اپنا مسلک ہے, ان کے بعد دوسری روایتیں ہیں اس کی وجہ سے. تو اس میں بھی جو ہے نا یہ جھگڑے والی بات نہیں ہے. کوئی پڑھ رہا ہو تو جو ہے نا اس کے آپ پیچھے نہ لگ جائیں, میں کیوں پڑھ رہے ہو. کوئی نہیں پڑھ رہا تو بھائی تم کیوں خاموش کھڑے رہتے ہو, تم بھی پڑھو, اس کی ضرورت نہیں ہے. ان کا اپنا مسلک ہے, ان کے اپنے دلائل ان کے پاس ہیں, آپ کا اپنا مسلک ہے, آپ اپنے مسلک کو فالو کیجیے. آپ اپنے مسلک کو فالو کرتے ہوئے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس بھی دلائل ہیں. یہ بڑا پرابلم ہو گیا ہمارا. آپ دیکھیں خاص طور پہ جو ہمارے دیسی حضرات جو کہ ہیپن ٹو بی 99.9% حنفی, پریشان ہو جاتے ہیں. عربوں کو دیکھا پریشان ہو گئے کہ بھائی یار یہ نماز میں اس طرح وہ رفع دین کر رہا ہے, وہ ہاتھ اٹھا رہا ہے اور ہم نہیں اٹھا رہے ہیں, وہ زور سے آمین کہہ رہا ہے ہم نہیں کہہ رہے ہیں. یہ زور سے آمین پہ بات یاد آئی, اس پہ آمین کہنا چاہیے, آمین کہنا سنت ہے. خاموشی کی چکر میں ہم آمین کہتے ہی نہیں, ہمارے منہ ہی نہیں کھلتے, یہ بھی غلط طریقہ ہے. یعنی آمین تو کہنا ہے لیکن آہستہ کہنا ہے. تو ان کے نزدیک ہے آمن زور سے کہنا, اس کی اجازت ہے زور سے کہے. تو اس طریقے سے کوئی پیر پھیلا کے کھڑا ہے, آپ پریشان ہو گئے کہ بھائی مجھے بھی پیر پھیلانے چاہیے شاید نماز میں. یعنی آپ جس چیز کو فالو کر رہے ہیں اطمینان سے فالو کریں. اگر آپ کو اس سلسلے میں دلیل چاہیے یا آپ کو اس کا پروف چاہیے, آئیے کسی موقع پہ انشاءاللہ اس کو بھی دیں گے, لیکن اس طرح مروب ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ دوسرے کے گلے پڑنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی آپ کے گلے پڑے تو آپ اسے الجھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, بھائی تم اپنا کام کرو میں اپنا کام کر رہا ہوں, میں اپنا مسئلہ کو فالو کر رہا ہوں. آپ غلط نہیں ہے, یہ نہ سمجھیں کہ دین وہاں سے نکلا ہے تو وہی لوگ صحیح ہوں گے. یہ بھی ایک بڑا کانسیپٹ ہے, بڑے مزے کے کانسیپٹ ہے دیسیوں میں. اس میں یہ بھی ہے دین تو وہاں سے چلا بھائی, ان کو زیادہ معلوم ہونا چاہیے, ایسی بات نہیں ہے. تو دلائل دونوں طرف ہیں, وہ اپنا اس پہ عمل کر رہے ہیں, آپ اپنے اس پہ عمل کریں. یہ قرآن کی اسی آیت کی وجہ سے جو ہے نا امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا مسلک اختیار کیا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وذکر ربک فی نفسک. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا کہ تم اپنے رب کو اپنے دل میں یاد کرو. وذکر ربک فی نفسک, اور اللہ نے فرمایا تضرعا, اور کیسے یاد کرو, چپکے گڑ گڑاتے ہیں, وخیفتاً ودون الجہر من القول. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب تم اللہ کو یاد کرو اور تم اللہ کا ذکر زبان سے کرو تو جو ہے نا بہت اونچی آواز میں نہ ہو, اتنی اونچی آواز میں نہ ہو جو دوسروں کے لیے تکلیف کا سبب بن جائے. اسی پہ میں کہہ رہا تھا کہ بھائی قرآن کی تلاوت ہے یا ذکر ہے یا کوئی اور کام ہو رہا ہو مسجد میں, تو اتنی اونچی آواز میں نہ ہو کہ دوسرے کو خلل ہو. ودون الجہر من القول, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا. اس آیت کے ضمن میں ایک روایت ہمیں ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے پاس سے آپ گزرے تہجد کے موقع پر, اسی طریقے سے حضرت عمر کے گھر کے پاس سے بھی گزرے. ابوبکر کو دیکھا کہ تلاوت کر رہے ہیں لیکن بہت ہی آہستہ آواز سے, بہت دھیمی آواز میں. عمر کے پاس سے گزرے تو دیکھا کہ عمر بڑی زور سے تلاوت ہو رہی ہے عمر کے گھر میں. تو صبح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ بھائی عمر, ابوبکر سے پوچھا کہ بھائی تم کیوں اتنی آہستہ تلاوت کر رہے تھے؟ تو نے کہا کہ یا رسول اللہ میں جس کو سنا رہا تھا, جس ذات کو میں سنا رہا تھا اس کے لیے تو یہ کافی ہے, وہ جانتے ہیں. عمر سے پوچھا کہ بھائی تمہارا کیا معاملہ, اتنی آواز سے کیوں قرأت کر رہے تھے؟ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو سوتوں کو جگانا چاہتا تھا اور شیطان کو بھگانا چاہتا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دونوں سے کہا کہ بھائی ابو بکر تم آواز کو تھوڑا سا اونچا کر دو, عمر سے کہا کہ بھائی تم اپنی آواز کو تھوڑا سا نیچا کر دو, اعتدال ہونا چاہیے. دون الجہر من القول بالغدب والآصال. اور ایک چیز اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں فرمائی ہے, بالغدب والآصال, صبح اور شام. یہ صبح اور شام کے بھی دو مطلب ہیں, یا تو یہ کہ واقعی صبح اور شام, یعنی کیونکہ یہ دو مواقع ایسے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ دن شروع ہو رہا ہے اور رات شروع ہو رہی ہوتی ہے, اور دوسرا یہ کہ صبح اور شام یہ ایسے مواقع ہیں کہ یہ جو ہے نا یہاں پہ فرشتوں کی ڈیوٹیاں چینج ہو رہی ہوتی ہیں. صبح کے فرشتے جو ہے نا اوپر سے آتے ہیں اور پھر شام کے فرشتے نیچے سے جاتے ہیں, اس طریقے سے ان کی ڈیوٹیاں بھی چینج ہوتی ہیں. اور یہ بھی بعض مفسرین نے یہاں فرمایا صبح شام بول کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا وقت مراد لیا ہے,
پورے وقت میں. اسی لیے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ولا تکم من الغافلین, غفلت کرنے والوں میں سے نہ بن جانا, ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے رہنا, ہمیشہ اللہ کو یاد کرنا. اللہ کو یاد کرنے کے کئی طریقے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ہاتھ میں آپ کی تسبیح ہو اور آپ جو ہے نا اللہ اللہ کرتے رہیں, سبحان اللہ کرتے رہیں, یہ ضروری نہیں ہے. اللہ کو یاد کرنے کے کئی طریقے ہیں, اللہ کے بارے میں سوچے, اللہ کی صفات کے بارے میں سوچے, اللہ کی قدرت کے بارے میں سوچے, کس طرح اللہ کے احکامات میری زندگی میں آئیں اس کے بارے میں سوچے, اس کی فکر کرے, یہ ساری چیزیں وہی کہلاتی ہیں, اللہ کا ذکر کہلاتا ہے. آپ اللہ کو یاد کر رہے ہیں کسی نہ کسی بہانے سے, اور یہی عقل مندی کی علامت ہے. اور انہی کو قرآن نے جو نا عقل مند لوگ کہا ہے, لِأُولِ الْأَلْبَاب. کون ہے اولی الالباب؟ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اللہ کی نظر میں اور قرآن کی نظر میں اولی الالباب وہ ہیں جو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اور پہلو کے بل ہر وقت جو اللہ کو یاد کرتے ہیں, ہر وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں. کسی نہ کسی بہانے اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, کسی نہ کسی بہانے اللہ کی قدرت کو یاد کیا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں ہمارے لیے نہیں مہیا کی ہیں, اللہ کو یاد کیا جائے, یہ اللہ کا ذکر ہے. اور اس کے بعد جو اس کی آخری آیت ہے, وہ آیت ہے اس سورت کی, وہ ہے سجدے کی آیت. یہ قرآن کی ترتیب میں جو ہے نا سب سے پہلا سجدہ ہے. سجدے کی آیت کے متعلق یہ کہ جب ہم اس کی عربی عبارت پڑھیں گے تو اس سے سجدہ لازم ہوگا, جب آپ اس کا ترجمہ پڑھیں صرف تو اس سے سجدہ لازم نہیں ہوتا. اگر آپ عربی پڑھیں گے تو آپ کے اوپر سجدہ لازم ہوگا, اور جو پڑھے گا وہ بھی, اور جو اس کو سنے گا اس پر بھی سجدہ لازم ہوگا. اگر آپ نے یہ کیسٹ وغیرہ میں سنا ہے, سی ڈی میں سنا ہے, تو اس کی وجہ سے سجدہ لازم نہیں ہوگا. ہاں لیکن اگر آپ لائیو قرآن سن رہے ہیں, مثال کے طور پر حرم کی تراویح یا کوئی اور چیز آپ لائیو سن رہے ہیں, تو اس وقت اگر آپ نے سنا تو اس وقت اس سے سجدہ لازم ہوگا آپ کے اوپر بھی. اور سجدہ کا طریقہ یہ ہے کہ آپ بیٹھے بیٹھے یا کھڑے ہوئے اس کسی بھی شکل میں اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ سجدے میں چلے جائیں, اور سجدے میں جا کر سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ تین مرتبہ, اور اس کی دوسری دعائیں بھی آتی ہیں روایتوں کے اندر, وہ اگر وہ دعائیں یاد ہو تو بہت اچھا, اگر نہیں تو کم از کم تین مرتبہ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ پڑھیں, اور پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھ جائیں. اٹھنے میں اور سجدے میں جانے میں آپ کو دونوں اختیار ہے, کہ آپ کھڑے ہو کر سجدے میں جائیں, یا ہے کہ آپ بیٹھے ہیں بیٹھے بیٹھے آپ سجدہ کر لیں اللہ اکبر بول کے, اور سجدے سے جب آپ اٹھیں اللہ اکبر کہہ کر تو آپ بیٹھے رہیں تب بھی آپ کا سجدہ ہو گیا, یعنی کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس میں جو ہے سجدے میں جاتے ہوئے نہ ہاتھ اٹھائیں گے نہ ہاتھ باندھیں گے, اور اسی طریقے سے سجدہ کرنے کے بعد سلام بھی نہیں پھیریں گے, کچھ بھی نہیں, سیدھا سمپل طریقہ ہے اس کے لیے. اور جو ہے اس کے سجدے کا یہ ہے کہ بھائی اگر آپ اس سجدے کی آیت کو بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں ایک ہی مجلس میں, اگر کوئی سجدے کی آیت آپ یاد کر رہے ہوں اور آپ جو ایک جگہ بیٹھے اسی کو پڑھ رہے ہوں بار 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 بار, آپ نے 10-15 مرتبہ پڑھا, تو آخر میں آپ ایک سجدہ کر لیں کافی ہے. تو یہ کچھ مسائل آیت سجدہ سے متعلق یاد آئے تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس پر پوری طرح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. Assalamu alaikum, brothers and sisters. There's somebody who lost a Chrysler minivan key. There's a Chrysler minivan key. I'll be in the gymnasium. My name is Fasahat Hamzavi, so I'll be in the gymnasium. Anybody lost a Chrysler minivan key? Assalamu alaikum.
This is what goes on in our queue. People are making it very personal. Gurez Astarz Jamhuri. Gurez Astarz Jamhuri. Guname Pukhtakar Shaw. Pukhtakar Zurkar. Sinwil Kamil Insan. Pukhtakar. Unke Gunam Bane Rao. In Unki Daad Pe Chalo. Aur Gurez Astarz Jamhuri. از بہتے دو سب خر فکر انسانی لانی آئے تھا دو سو گدوں کے دماغ سے ایک آدمی انسانی یہ ہے علامہ کا علامہ اقبال ریز از طرز جمہوری غلام پختکار شو پختکار کے غلام بنو اس کو ان کے لیے کامل انسان کے تحت قرآن کے چلتا کیونکہ جو ہے کہ از مغد سب ہر دو سو گدوں کے ماس سے اس کے بیجے سے انسان کی فکر نہیں نکلتی یہ جو ہے یہ جو ہے جمہوریت جمہوریت ایک ایسا طرز حکومت اس کا دوسرا شعر جمہوریت حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا تو گنتے ہیں ان کے جو وزن کیا ہے اس آدمی میں وہ نہیں دیکھتے جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا دو شعر ہیں بڑی اچھی بات ہے علامہ کی دو شعر ہیں طرز حکومت کا ہے ہمارے پاس یہی ہوا ہے who has experienced, who has learned something, they have found something after three years after us would be three months ke do che hafto ke andar to kuch paise log ki to koi suvidha hi nahi hai nahi wo builders bol rahe ki to ab hum kya bataye jo hai humko ye jo hai sudha ka jo 500 वोट के एक्सरे से आया हूँ मुझे मेरा डिमांडेड लोग लोग क्या चाहते हैं ये हमारी हाल है नहीं वो कर
Thank you.